گونجی حیدر کے جنازے پیتی موت کی صدا ہائے بابا ہائے بابا ابن ملجم نے کیا باپ کے سائے سے جدا ہائے بابا ہائے بابا ہم یتیموں کو بھلا کون سہارا دے گا کون مظلوموں کی فریاد سنے گا بابا ہم یتیموں کو بھلا کون سہارا دے گا کون مظلوموں کی فریاد سنے گا بابا روتے ہیں کہہ کے یہ غم دو برس کا یہ بھتیجا بھی بہت روتا ہے کون روتے ہیں سبھی درد سوا ہوتا گے دو برس کا یہ بھتیجا بھی بہت روتا ہے کون روتے ہیں سبھی درد سوا ہوتا گے سسکیاں لیتے ہیں انسار کر دیا ہائے ستمگار نے غم سب کو یتیم صبر کی سر غبلا آئے غم رب کریم کر دیا ہائے ستمگار نے غم سب کو یتیم رو کے کہتے ہیں دل افغان جاگو بابا اپنے بچوں سے ذرا دیر تو بولو بابا کیسی یہ نیند ہے اب نیند سے جاگو بابا اپنے بچوں سے ذرا دیر تو بولو بابا کہتی ہے زینب غم خوار پچھاڑے کھا کر ہائے عباس بھی کرتے ہیں بکا پیٹ کے سر ام کلثوم تڑپتی ہے پچھاڑے کھا کر ہائے عباس بھی کرتے ہیں بکا پیٹ کے سر ہو گئے غم میں گرفتار کو علی
اس بھرے گھر کو خدا جانے نظر کس کی لگی، الوداع کہہ گئے کس رمضان کو علی، اس بھرے گھر کو خدا جانے نظر کس کی لگی، روتے ہیں سارے آزاد تسلی دے کر، کون کھائے گا ترس بولیے بابا غم پر، کون سینے سے لگائے گا تسلی دے کر، کون کھائے گا ترس بولیے بابا غم پر، ہے یہ امت پائے جدا کون کرے، کون اب سر پہ بھلا ہاتھ شفقت کا رکھے، باپ کے لاش سے بچوں کو جدا کون کرے، کون اب سر پہ بھلا ہاتھ شفقت کا رکھے، سنا سنا ہوا گھر شرر سے ہو رقم، اور کس طرح پڑھے اے لیا حسنین کا غم، کیسے آصف یہ لکھے کیسے شرر سے ہو رقم، اور کس طرح پڑھے اے لیا حسنین کا غم، چار سو غم کے ہیں آسان